میں اس وقت الخدمت کے کیٹل فارم میں ہوں اور یہ کیٹل فارم کا ایکسپیرینس ہم نے پچھلے 2 سال سے شروع کیا ہے۔ اس طرح کا جانور جو لمپی سکن کا شکار ہو، اس کا گوشت کھایا جائے تو وہ انسانی صحت کے لیے بھی نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ تو اس موقع پہ الخدمت فاؤنڈیشن نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ اتنا بڑا آپریشن جو ہم ملک کے اندر قربانی فی سبیل اللہ کا کرتے ہیں، تو اس میں ہمارا ہدف ہمیشہ یہ رہا ہے کہ مستحق لوگوں کو قربانی کا گوشت بھی پہنچائیں، لیکن اس کی کوالٹی بھی بہت اچھی ہونی چاہیے اور ہر طرح کی بیماریوں سے وہ پاک بھی ہو۔ تو پھر ہم نے یہ کیٹل فارم کا ایک آئیڈیا جو تھا اس کو پرسیو کیا اور الحمدللہ پچھلے سال ہم نے یہ تجربہ کیا جو بہت اچھا رہا ہے۔ تو کیٹل فارم کے اندر اچھا سایہ، اچھی خوراک، پینے کا پانی اور ایک ہیلدی انوائرمنٹ اور ڈاکٹرز کی ٹیم کے ساتھ یہ تجربہ ہمارا بہت کامیاب رہا ہے، اور اس سال ہم انشاءاللہ پاکستان کے اندر 3 کیٹل فارم بنا رہے ہیں تاکہ میکسیمم جو ہمارا پورے ملک کا آپریشن ہے تو اس میں جانے والی جو جانور اور گائے ہیں وہ زیادہ کیٹل فارم سے جائیں تاکہ ہر طرح سے وہ ہیلدی بھی ہوں اور بیماریوں سے پاک بھی ہوں۔ انشاءاللہ ہمارا عزم یہی ہے کہ یہ جو قربانی ہے، قربانی فی سبیل اللہ، پاکستان کے وہ ڈپرائیوڈ کمیونٹیز اور مستحق لوگ جس میں بیوہ ہے، یتیم بچے ہیں، غریب لوگ ہیں، ان تک انشاءاللہ ہم قربانی کا یہ گوشت پہنچائیں گے، اور ہمارے پورے ملک کے اندر جو الخدمت کی ٹیم ہے، جو والنٹیئرز ہیں، وہ مل کے انشاءاللہ تعالیٰ ضرورت مندوں کے ڈور سٹیپ پہ جا کے اس عید کے موقع پہ ان کی خدمت کریں گے اور ان کو قربانی کا گوشت پہنچائیں گے۔